یہ تو چند درجن خواتین ہیں, چند درجن خواتین ہیں این جی اوز کی, جس کے پیچھے فارن فنڈنگ ہے, جس کے پیچھے بیرونی منصوبہ ہے. اور یہ این جی اوز کی جو خواتین جو میرا جسم میری مرضی کے نعرے لگاتی ہے, یہ دراصل ثقافتی دہشت گرد ہیں. یہ ثقافتی دہشت گرد ہیں. اس طرح کے خواتین ہماری سماج کے لیے, ہماری سوشل فیبرک کے لیے ٹائم بم ہے. جب یہ بم پٹے گا تو اس کے نتیجے میں ہماری خاندانی نظام کولیپس ہوگا, ہماری سوشل فیبرکس جو ہیں وہ ختم ہو جائے گا. اس لیے اس کا راستہ روکنا ہوگا, اس کا راستہ ہر صورت روکنا ہوگا.